Our inflation rate is down from 30% to 5.5%. Our policy rate has come down from a steep 22.5% to 10.5%. पाकिस्तान इक्तसादी इस्तेहकाम की राह पर गामजन, बरामदात पर मबनी तरक्की की राह अपनानी होगी। पॉलिसी रेट 22.5% से कम होकर 10.5% हो गया। पाकिस्तान में मादनियात के शोबे में बड़ी सरमायाकारी हो रही है। नौजवान खलीजी मुल्कों और दुनिया के दीगर हिस्सों में मुलाजमतों के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म का डेवोस में पाकिस्तान पवेलियन में पाकिस्तान ब्रेकफास्ट की तकरीब से खिताब। We are now moving forward in other areas of privatization, outsourcing of airports, privatization of our power sector, distribution companies, transmission lines, and so on and so forth. PIA की निजकारी मुकम्मल शफाफियत के साथ अमल में लाई गई है। तमाम शोबों में डिजिटाइजेशन और शफाफियत यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। मसनूई ज़हानत, क्रिप्टो और जदीद टेक्नोलॉजी के शोबों में आगे बढ़ रहे हैं। इख्तलाफात हो सकते हैं, मुश्तरका प्रोग्राम के लिए इत्तफाक सबसे अहम है। मुस्तकबिल इंतहाई ताबनाक और मुल्क की तरक्की की राहें रोशन हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। पाकिस्तान का गजा में पायदार अमन के लिए बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होने का ऐलान। वज़ीर आज़म को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से गजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत की दावत दी गई थी। अमन कोशिशें काबिल एतमाद सियासी अमल के जरिए फ़लस्तीनियों के हक़ खुदरादियत के हुसूल का बाइस बनेंगी। उम्मीद है एक आज़ाद खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत का क़याम अमल में आएगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से फ़लस्तीन के वज़ीर आज़म मोहम्मद मुस्तफ़ा की डेवोस में मुलाकात। फ़लस्तीनियों के लिए पाकिस्तान की मुस्तकिल, उसूली और गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से इज़हार तशक्कुर। आलमी फोरम्स पर फ़लस्तीन के मौक़िफ़ की हिमायत और फ़लस्तीन कॉज के लिए पाकिस्तान के किरदार को भी भरपूर सराहा। डेवोस में आलमी इक्तिसादी फोरम के मौके पर वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और MD IMF क्रिस्टालिना जॉर्जिएवा की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान के माइक्रो इकनॉमिक इशारियों में बेहतरी, इस्तेहकाम की कोशिशों और इदारा जाती इस्लाहात पर पेशरफ से आगाह किया। MD IMF का पाकिस्तान की इस्लाहाती कोशिशों का एतराफ़। तवील मुद्दती इक़्तिसादी लचक यकीनी बनाने के लिए इस्लाहात की रफ्तार बरकरार रखने की अहमियत पर जोर। वज़ीर आज़म का मालियाती नज़्म व ज़ब्त और पायदार तरक्की के अज़्म का इआदा। This is what the global confidence is there. We are playing all proactive role under the leadership of Prime Minister in all burning issues. It is a very serious phase in the global diplomacy. It's it's a transformative phase, a challenging phase. We are seeing all over from north to south and east to west. पाकिस्तान मुआशी इस्तेहकाम हासिल कर चुका, अगली मंजिल सिर्फ तरक्की है। पाकिस्तान 2017 में दुनिया की 24वीं बड़ी मईशत बन चुका था। सलामती काउंसिल के हालिया इंतखाब में 182 वोट मिलना आलमी एतमाद का सबूत है। पाकिस्तान सिफारती तन्हाई से मुकम्मल तौर पर निकल चुका है। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार का पाकिस्तान पवेलियन में पाकिस्तान ब्रेकफास्ट की तकरीब से खिताब। डेवोस में आलमी इक़्तिसादी फोरम। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इस्हाक डार ने पाकिस्तान पवेलियन का इफ्तिताह कर दिया। पवेलियन के उमूर पर तफसीली ब्रीफिंग। डिजिटल मईशत, सरमायाकारी और ख़वातीन की खुद मुख्तारी समेत मुख्तलिफ शोबों में इक़दामात उजागर। हुकूमत माशी तरक्की के लिए इक़दामात कर रही है। नौजवानों की तरक्की और जदीद टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ पर तवज्जो मरकूज़ है। नायब वज़ीर आज़म की पवेलियन मुंतज़मीन को मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। Now Pakistan is ready for business. In one gathering, आप गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर के साथ engage कर सकते हैं. Not only engage with the heads of states, but also with all the top business community from the world. जब तक local investors नहीं आएंगे, तो किसी को बाहर जाके foreign investors को बुलाना वो बहुत मुश्किल होता है. तो ये PIA की privatization है, it ticks a lot of boxes. ये तकरीबन $1 billion की bids थी. और फिर we also showed कि local investors जो हैं एक दूसरे के साथ काम करना चाहते हैं. This has sent a very, very strong signal to the external world. वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की आलमी इक़्तिसादी फोरम में शिरकत इंतहाई खुशाइंद है।
वज़ीर आज़म दुनिया को इक्तिसादी बेहतरी और मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के पुरकशिश मौक़े से आगाह करेंगे। तरसीलात ज़र में इजाफा, हम पायदार तरक्की की जानिब बढ़ रहे हैं। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की PTV से खुसूसी गुफ्तगू। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की वीज़ा ग्रुप के सदर से डिवोर्स में मुलाकात। डिजिटल तरक्की के लिए तवील मुद्दती शराकत दारी के अज़्म का अयादा। पॉलिसी में तसलसल इस्लाहात का वाज़ेह रोड मैप पाकिस्तान की माशी हिकमत अमली का अहम हिस्सा। डिजिटल निज़ाम मजबूत बनाने के लिए मालियाती ढांचे और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में बेहतरी की जा रही है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब। हम 7 लाख अफराद को उनके घर का दरवाज़ा खटका के हम उनके 60 दिन की अद्वियात का स्टॉक उनके हाथ में पकड़ा के आते। 1000 के करीब क्लिनिक्स ऑन व्हील्स, घर घर गली गली महल्ले महल्ले जाकर कैंप्स लगाकर पंजाब के अवाम का इलाज कर रहे हैं। पाकिस्तान का पहला पब्लिक सेक्टर कैंसर हॉस्पिटल, नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल, तकमील के आखिरी मराहिल पे है। सेहत के शोबे की बेहतरी के लिए इकदामात कर रहे हैं। दिली ख्वाहिश है कि हर जिले में अमराज़े कल्ब का अस्पताल हो। पंजाब भर में 16 कैथ लैब बन चुकी हैं। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल तकमील के आखिरी मराहिल में है। 7 लाख अफराद को घर की दहलीज पर 60 दिन की अद्वियात फ्राहम की जा रही हैं। अवाम को मुफ्त अद्वियात की फ्राहमी के लिए अरबों रुपए खर्च किए जा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का जंग में तकरीब से खिताब। कराची गुल प्लाजा आतजदगी, राख के ढेर से मुतादिद इंसानी आज़ा बरामद। DNA के नमूनों से शनाख्त जारी। 11 लाशों की शनाख्त। रेस्क्यू ऑपरेशन का चौथा दिन। जाँ बहक अफराद की तादाद 31 हो गई। मुतादिद अफराद ताहाल लापता। लवाहिकीन जिंदा दरगोर। हर मुतासरा शहरी अलमनाक सानहे की तस्वीर बनकर अपने प्यारों के लिए नोहा कुना। सिंध तास मुआहदे पर भारत ने अपने इक़दामात का जवाब देने की बजाय खामोशी इख्तियार कर ली। मुआहदे पर अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी नुमाइंदों की मुकर्ररा डेडलाइन खत्म हुए 34 दिन गुजर गए। नई दिल्ली ताहाल वजाहत पेश करने में नाकाम। अक़वाम मुत्तहिदा अब भी सिंध तास मुआहदे से मुतालिक भारत के जवाब की मुंतज़र। जेल में बानी PTI से अब तक 850 लोग मुलाकात कर चुके। जेल में किसी भी कैदी ने इतनी मुलाकातें नहीं की होंगी। PTI की सियासत मुल्क भर से सिमट कर अडयाला जेल के गेट तक महदूद हो गई। वज़ीर ममलकत दाखिला तलाल चौधरी का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। खैबर पख्तूनख्वा में हालात साजगार नहीं। सहाफ़ी मुश्किल हालात में फ़राइज़ सरअंजाम दे रहे हैं। फेक न्यूज़ की भरमार के बावजूद सहाफ़ी अवाम को दुरुस्त खबरें फ्राहम कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के सहाफ़ियों को सिविल अवार्ड से नवाजा गया। सहाफ़ियों के मसाइल के लिए हर वक्त हाजिर हूँ। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी। मुल्क भर में कल से तेज हवाओं, गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित, इस्लामाबाद, पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में मूसलाधार बारिश और बर्फबारी के बायस मकामी नदी नालों में तुग़यानी और पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खतरा। तेज़ बारिश और शदीद बर्फबारी से ट्रैफिक की रवानी में खलल का अंदेशा। सयाह मोहतात रहें, गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें। ग्रीनलैंड अमरीकी सिक्योरिटी के लिए जरूरी है। टैरिफ पॉलिसी ने अमरीका को तरक्की की राह पर गामजन किया। तुर्की का भी गाजा बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत का फैसला। तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फिदान डिवोस में बोर्ड ऑफ पीस इजलास में तुर्की की नुमाइंदगी करेंगे। आलमी अमन के लिए तुर्की का फाल सिफारती किरदार है। डिवोस फोरम में अमन और इस्तेहकाम पर अहम मुशावरत मुतवक्के है। तुर्क वज़ीर ख़ारजा ग्रीनलैंड अमरीकी सिक्योरिटी के लिए ज़रूरी है। टैरिफ पॉलिसी ने अमरीका को तरक्की की राह पर गामजन किया। महंगाई की शरह में कमी आई। मईशत मजबूत करने के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाएंगे। गैर कानूनी इमिग्रेशन और तजारती पॉलिसियों ने यूरोप को मुतासर किया है। यूरोपीय ममालिक इस्लाहात पर तवज्जो दें। अमरीकी सदर का डिवोस में आलमी इक्तसादी फोरम से खिताब में भी पाकिस्तान भारत जंग का तस्करा।
मुट्ठी भर ताकतवर मुल्क ताकत की बुनियाद पर मुराद हासिल करने से गुरेज करें। दुनिया को किसी सूरत जंगल के कानून की तरफ वापस नहीं जाना चाहिए। तमाम मुल्क बाहमी ताउन और मुकालमे को फरोग दें। मौसर आलमी मुस्तहकम निज़ाम के लिए यकसा कवायद और ज़वाबित नागुज़ीर है। आलमी बरादरी अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और आलमी कवानीन की पासदारी को यकीनी बनाए। चीन के नायब वज़ीर-ए-आज़म का डेवोस में वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के इजलास से खिताब। आलमी निज़ाम में इंसाफ, मसावात और कानून की बालादस्ती पर जोर। कनाडा ने ग्रीनलैंड पर अमरीकी मौक़िफ़ मुमकिन टैरिफ मुस्तरद कर दिया। संजीदा और बामकसद मुज़ाकरात ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। बड़ी ताकतों के दरमियान मुकाबला शिद्दत इख्तियार कर रहा है। कैनेडियन वज़ीर आज़म का वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम से खिताब। फ्रांसीसी सदर के भी अमरीका पर कड़ी तनकीद। यूरोप को कमज़ोर करने की कोशिशों का इल्ज़ाम। मोदी की नाकाम खारजा पॉलिसी और तालीमी मैदान में मुजरिमाना गफलत। भारतीय दुनिया भर में जिल्लत का शिकार। भारत का जाली डिग्री स्कैंडल अमरीकी वीजा और तालीमी जांच में सख्त पाबंदियों की अहम वजह बन गया। सख्त पाबंदियों के बायस अमरीका में भारतीय तलबा के दाखिले की तादाद में 75% तक की बड़ी कमी। भारतीय शहरियों के लिए अमरीकी वीजा का हसूल इंतहाई मुश्किल। मुलाजमत के मौके महदूद हो गए। द इकोनॉमिक टाइम्स। मकबूजा कश्मीर में आज़ादी सहाफ़त पर एक और हमला। सहाफ़ियों की पुलिस स्टेशनों में तलबी। हलफनामों और बॉन्ड्स पर दस्तखत करने पर मजबूर किया गया। सियासी जमातों और सिविल सोसाइटी की मजम्मत। भारतीय हुकाम जबरी प्रोफाइलिंग के जरिए मसाजिद को निगरानी के मराकज़ में तब्दील कर रहे हैं। अल जजीरा की रिपोर्ट। सानहा गाँव कदल के मुतासरीन 36 साल बाद भी इंसाफ से महरूम। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का सानहा गाँव कदल के मुतासरीन को खराज अक़ीदत। सिक्योरिटी खदशात के बायस बांग्लादेश का भारत में मैचेस खेलने से इनकार का मामला। आईसीसी भारतीय क्रिकेट बोर्ड की हिमायत में खुलकर सामने आ गई। T20 वर्ल्ड कप के आगाज में बहुत कम वक्त रह गया है। शेड्यूल में तब्दीली मुमकिन नहीं। बांग्लादेश के मैचेस भारत में ही खेले जाएंगे। आईसीसी बोर्ड इजलास में फैसला। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड हुकूमत से मुशावरत के बाद आईसीसी को आगाह करेगा। इवेंट में शिरकत से इनकार की सूरत में स्कॉटलैंड को मुतबादल के तौर पर शामिल किए जाने का इम्कान है। आई थिंक मोहसिन नकवी ने आके पहली बार पीसीबी से कोई ऐसा आया होगा, ये आई हैव टू गिव इट टू हिम, जिसने आके कहा आंख में आंख डाल के लड़ लेते हैं जी। भारतीय स्पोर्ट्स सहाफ़ी विक्रांत गुप्ता चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की सलाहियतों के गुण गाने लगे। पहली बार पीसीबी को मोहसिन नकवी जैसा मजबूत चेयरमैन मिला है जो कहता है आओ आंख में आंख डाल के लड़ते हैं। भारतीय सहाफ़ी की शो में गुफ्तगू। पाकिस्तान सुपर लीग की नई टीम का नाम सियालकोट स्टैलियंस होगा। फ्रेंचाइज के मालिक ने सोशल मीडिया पर टीम का नाम और वीडियो शेयर कर दी। पीएसएल के 11वें एडिशन में 8 टीमें शिरकत करेंगी। इवेंट का आगाज 26 मार्च से होगा। Some of that, says Mitch Owen. It's gone high up in the air. There's a catch on. And it's taken. But it might have gone over them. और हबार्ट हरिकेन्स बिग बैश लीग के चैलेंजर्स मैच में पहुंच गई। मेलबर्न स्टार्स इवेंट से बाहर। नॉकआउट मैच में हबार्ट हरिकेन्स की मेलबर्न स्टार्स के खिलाफ 3 रन से कामयाबी। जुमे को चैलेंजर्स मैच में सिडनी सिक्सर्स का मुकाबला हबार्ट हरिकेन्स से होगा। फातिह टीम इतवार को फाइनल में पर्थ स्कॉचर्स का सामना करेगी। बिग बैश लीग पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। It's a miscue. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं उस्मा चौधरी। नाज़रीन, खेल की खबरें लिए मैं आपका साथ दूंगा समी इकबाल और मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली।
ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ سرکاری کام، روزمرہ کے معاملات، لمبی قطار، باری کا انتظار، وقت کی قربانی، لیکن اب بدل رہی ہے یہ کہانی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے عوام دوست اقدام کی عملی تصویر۔ پاکستان اور آذربائیجان کے باہمی اشتراک سے پاکستان آسان خدمت سینٹر اسلام آباد کا قیام۔ پاکستان آسان خدمت سینٹر، جہاں پہ مختلف جو ادارے ہیں ان کی خدمات عام شہری کو مہیا ہوں گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ عوام کے لیے ایک بے پناہ آسانی فراہم کرے گا یہ ادارہ۔ اسلام آباد کے شہریوں کے لیے بجلی کا بل، پاسپورٹ کی درخواست، نیا شناختی کارڈ اور بائیو میٹرک تصدیق، نکاح اور برتھ سرٹیفکیٹ، ڈرائیونگ لائسنس کی تجدید اور گاڑی کی رجسٹریشن سمیت 60 سے زائد خدمات ایک ہی چھت تلے ہوں گی دستیاب۔ خواتین، بزرگوں اور اسپیشل افراد کے لیے خصوصی سہولیات، وقت کی بچت، خدمات تیز تر، سہولیات پہلے سے بہتر۔ یہ ہے ڈیجیٹل پاکستان کی حقیقی اڑان۔ وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن، حکومت پاکستان۔ درست، ہر وقت، بر وقت۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ معیشت کی ترقی کے لیے سیاسی اور عسکری قیادت میں مکمل ہم آہنگی ہے۔ برآمدات کے فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ نجکاری کے عمل میں شفافیت کو یقینی بنایا گیا ہے۔ نوجوانوں کو ہنرمند بنانے پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں۔ ڈیووس میں پاکستان پویلین میں پاکستان بریک فاسٹ کی تقریب کی تفصیل کا احوال بتائیں گے اکرام چودھری اپنی اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اپنے خطاب میں معاشی استحکام کے لیے کاوشوں، اصلاحات کے عمل، کاروبار میں آسانی اور سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے حکومتی اقدامات کے بارے میں شرکاء کو آگاہ کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مؤثر اقدامات کی بدولت پاکستان کامیابی کی منزلیں طے کر رہا ہے، معاشی اشاریے بہتر ہو رہے ہیں، پائیدار ترقی کے لیے برآمدات پر مبنی معیشت بہت اہم ہے۔ Our macroeconomic indicators are pretty reassuring. Our inflation rate is down from 30% to 5.5%. Our policy rate has come down from a steep 22.5% to 10.5%. Way forward is very clear that Pakistan has to have an export-led growth. We have brought in fundamental structural changes. محمد شہباز شریف نے کہا کہ بنیادی اصلاحات کے عمل کو آگے بڑھا رہے ہیں، تمام شعبوں میں ڈیجیٹائزیشن اور شفافیت یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مصنوعی ذہانت، کرپٹو اور جدید ٹیکنالوجی کے شعبوں میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ These achievements have been made through collective efforts, through teamwork, complete harmony between political hierarchy and military hierarchy. As long we are committed to serve the country with untiring efforts and with our blood and sweat, I have no doubt that we'll see and meet our destination one day soon. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان عالمی برادری کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر آگے بڑھ رہا ہے، بین الاقوامی برادری میں ہمارے وقار میں اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی امن اور استحکام کے اہداف کے حصول کے لیے کوششیں جاری رکھیں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے شرکاء کو اصلاحات کے عمل، ڈیجیٹلائزیشن، خسارے کے شکار سرکاری اداروں میں اصلاحات اور دیگر امور کے بارے میں شرکاء کو اعتماد میں لیا۔ انہوں نے کہا کہ عصر حاضر کے تقاضوں کے مطابق معیشت کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ وزیر خزانہ نے بتایا کہ پہلے پونڈا بانڈ کا جلد اجرا کیا جائے گا۔ ورلڈ اکنامک فورم کے مینیجنگ ڈائریکٹر میرک ڈیوزک اور دیگر مقررین نے کہا کہ ٹیکنالوجی کی ترقی نے ہر شعبے میں انقلاب برپا کر دیا ہے۔ انسانیت کی فلاح کے لیے تعاون اور مکالمے کا فروغ ضروری ہے۔ انہوں نے پاکستان میں آئی ٹی کے شعبے کی ترقی کے لیے اقدامات کو سراہتے ہوئے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ ورلڈ اکنامک فورم عالمی رہنماؤں اور پالیسی سازوں کو مختلف امور پر تبادلہ خیال کا اہم موقع فراہم کرتا ہے۔ پاکستان کی جانب سے مختلف شعبوں میں اصلاحات اور سرمایہ کاری کے مواقع کو خصوصی طور پر اجاگر کیا جا رہا ہے۔ محمد اکرام چودھری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ڈیووس۔ ڈیووس میں عالمی اقتصادی فورم کے سالانہ اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور فلسطین کے وزیر اعظم محمد مصطفیٰ کی ملاقات ہوئی۔ وزیر اعظم نے IMF کی مینیجنگ ڈائریکٹر سے بھی ملاقات کی۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں ذیشان علی بھٹی۔
ڈیووس میں عالمی اقتصادی فورم کے موقع پر وزیراعظم محمد شہباز شریف سے فلسطین کے وزیراعظم محمد مصطفیٰ نے ملاقات کی۔ فلسطین کے وزیراعظم محمد مصطفیٰ خود چل کر وزیراعظم محمد شہباز شریف کے پاس آئے اور اپنا تعارف کروایا۔ اس موقع پر فلسطین کے وزیراعظم نے فلسطینی عوام کے لیے پاکستان کی مستقل، اصولی اور غیر متزلزل حمایت پر وزیراعظم شہباز شریف کا دلی شکریہ ادا کیا۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے عالمی اقتصادی فورم کے اجلاس کے موقع پر انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کی مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹالینا جارجیوا سے ملاقات کی۔ وزیراعظم نے مینیجنگ ڈائریکٹر IMF کو پاکستان کے میکرو اکنامک اشاریوں میں بہتری، استحکام کی کوششوں اور ادارہ جاتی اصلاحات پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ انہوں نے مالیاتی نظم و ضبط، محصولات کو متحرک کرنے اور پائیدار ترقی کے لیے پاکستان کے عزم پر زور دیا۔ MD IMF نے پاکستان کی اصلاحاتی کوششوں کا اعتراف کیا اور ان کوششوں کی تعریف بھی کی۔ دونوں فریقین نے عالمی اقتصادی نقطہ نظر، ابھرتی ہوئی معیشتوں کو درپیش چیلنجز اور اقتصادی استحکام کے تحفظ میں کثیر الجہتی تعاون کی اہمیت پر تبادلہ خیال کیا۔ ذیشان علی بھٹی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ پاکستان نے غزہ میں دیر پا امن کے لیے بورڈ آف پیس میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے وزیر اعظم کے لیے بورڈ آف پیس میں دعوت پاکستان نے قبول کر لی ہے۔ پاکستان کی بورڈ آف پیس میں شمولیت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد 2803 کے تحت غزہ امن منصوبے کی حمایت کا اظہار ہے۔ پاکستان نے امید ظاہر کی ہے کہ بورڈ آف پیس کے قیام سے مستقل جنگ بندی کے نفاذ، فلسطینی عوام کے لیے انسانی امداد میں نمایاں اضافے اور غزہ کی تعمیر نو کے لیے عملی اور ٹھوس اقدامات ممکن ہوں گے۔ پاکستان نے کہا کہ سیاسی عمل سے بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق 1967 سے پہلے کی سرحدوں پر مبنی آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست کا قیام عمل میں آئے گا، جس کا دارالحکومت القدس شریف ہوگا۔ پاکستان امید کرتا ہے کہ ان اہداف کے حصول کے ساتھ ساتھ فلسطینی عوام کی تکالیف کے خاتمے میں بھی مؤثر کردار ادا کیا جا سکے گا۔ پاکستان بورڈ آف پیس کے پلیٹ فارم سے اپنا تعمیری کردار جاری رکھے گا۔ ترکی نے بھی عالمی بورڈ آف پیس میں شمولیت پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ ترک وزیر خارجہ بورڈ آف پیس اجلاس میں ترکی کی نمائندگی کریں گے۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے ورلڈ اکنامک فورم کے موقع پر پاکستان پویلین کا افتتاح کیا۔ انہیں پویلین کے مختلف امور کے بارے میں تفصیلی بریف کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم نے پویلین کے انعقاد کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا کہ حکومت معاشی ترقی کی جانب اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے منتظمین کو مکمل تعاون کا یقین دلاتے ہوئے کہا کہ حکومت نوجوانوں کی ترقی اور جدید ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے اقدامات جاری رکھے گی۔ پاکستان پویلین میں ڈیجیٹل معیشت، سرمایہ کاری اور خواتین کی خود مختاری سمیت مختلف شعبوں میں اقدامات کو اجاگر کیا گیا ہے۔ پویلین پاکستان کا عالمی سطح پر مؤثر تشخص اجاگر کرنے میں اہم کاوش ہے۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار سے کینیڈا کی وزیر خارجہ انیتا آنند نے ورلڈ اکنامک فورم کے موقع پر ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کے امکانات کا جائزہ لیا۔ افریقین نے اقتصادی اور تجارتی تعاون کو وسعت دینے اور مضبوط تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ ڈیووس میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور فن لینڈ کی وزیر خارجہ کے درمیان ملاقات ہوئی۔ اس موقع پر تجارت، سرمایہ کاری اور تعلیم سمیت اہم شعبوں میں پاکستان فن لینڈ میں تعاون کے فروغ کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے اہم علاقائی اور عالمی پیش رفت پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ فریقین نے مشترکہ طور پر سود مند شراکت داری کے فروغ پر زور دیا۔ ڈیووس میں جاری ورلڈ اکنامک فورم کے سالانہ اجلاس کے موقع پر مختلف ملاقاتوں میں وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے کہا کہ پاکستان میں مجموعی معاشی استحکام کی جانب نمایاں پیش رفت ہوئی ہے۔ محمد شاہد رپورٹ کر رہے ہیں۔ ڈیووس میں جاری ورلڈ اکنامک فورم کے سالانہ اجلاس کے موقع پر ایشیائی ترقیاتی بینک کے صدر ماساتو کانڈا سے ملاقات میں وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ پاکستان کی اقتصادی بحالی اور سماجی شعبے کی ترقی میں ADB کے کردار کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ حکومتی اقدامات، اصلاحات، مہنگائی اور شرح سود میں کمی، زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری اور سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافے سے معاشی بحالی ممکن ہوئی۔ ADB کے صدر نے کہا کہ پاکستان ایک اہم معاشی تبدیلی کے مرحلے میں داخل ہو رہا ہے، جہاں اصلاحات کی بدولت سرمایہ کاروں اور مارکیٹ کا اعتماد بڑھ رہا ہے۔ اس سے قبل وزیر خزانہ نے مینزیس ایوییشن کے چیئرمین حسن الہوری سے بھی ملاقات کی۔ ملاقات میں ایوییشن کے شعبے میں تعاون کے فروغ، ہوائی اڈوں کی خدمات میں بہتری اور سرمایہ کاری کے مواقع پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سینیٹر محمد اورنگزیب نے مینزیس ایوییشن کے چیئرمین کو حکومت نجکاری منصوبوں، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز میں پیش رفت اور اسلام آباد، کراچی اور لاہور کے ہوائی اڈوں کو حکومتی انتظام سے نکالنے کی کوششوں پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ وفاقی وزیر خزانہ سے ویزا گروپ کے
صدر اولیور جینکن نے بھی ملاقات کی. ملاقات میں ڈیجیٹل ادائیگیوں، مالیاتی جدت اور پاکستان کو ایک جدید ڈیجیٹل معیشت کی جانب لے جانے کے لیے تعاون کو مضبوط بنانے اور مزید اقدامات اٹھانے پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. ویزا گروپ کے صدر نے پاکستان کے ساتھ طویل المدتی پارٹنرشپ میں دلچسپی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ویزا مستقبل میں جدت، محفوظ ادائیگی نظام اور ٹیکنالوجی کی منتقلی کے ذریعے پاکستان کی ترقی میں بھرپور کردار ادا کرے گا. ڈیوس میں موجود کویت کے وزیر خزانہ نے بھی سینیٹر محمد اورنگزیب سے ملاقات کی. ملاقات میں پاکستان اور کویت کے درمیان اقتصادی اور سرمایہ کاری تعاون کو مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال کیا گیا. وفاقی وزیر خزانہ نے اپنے ہم منصب کو پاکستان کی بہتر ہوتی ہوئی معاشی صورتحال سے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ حکومتی اقدامات سے بیرونی کھاتوں میں بہتری، ترسیلاتی زر میں اضافہ، IT برآمدات میں نمو اور سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوا ہے. محمد شاہد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ حکومتی اصلاحات کی وجہ سے اقتصادی بحالی ممکن ہوئی. ڈیووس میں ورلڈ اکنامک فورم کے موقع پر پاکستانی پویلین سے خطاب میں وفاقی وزیر خزانہ نے کہا کہ پاکستان کی اقتصادی اشاریوں میں بہتری کو عالمی سطح پر تسلیم کیا جا رہا ہے. During the course of last year, we have consolidated our gains in terms of the macroeconomic stability. All of that sort of moving in the right direction. And it's not me. We have external validations because the 3 global rating agencies upgraded us during the course of last year. They are maintaining a positive outlook for the country. Now, this is all on the back of the structural reforms, because that's something which has been elusive for Pakistan. And everyone talks about whether the reforms are happening or not happening. The reality is we are getting a lot of external and international recognition for the reforms which are not in a design phase but which are very much in execution. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کہ عوام کو صحت کی بہترین سہولیات فراہم کرنا ترجیح ہے. اس سلسلے میں تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں. وہ جھنگ میں کیتھ لیب کے افتتاح کے موقع پر تقریب سے خطاب کر رہی تھیں. اسی تقریب کے حوالے سے رپورٹ کریں گے وسیم سجاد. جنگ میں کیتھ لیب کے افتتاح کے موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ صوبے میں تعلیم، صحت، انفراسٹرکچر سمیت ہر شعبے میں انقلابی اقدامات کیے گئے ہیں. پنجاب ٹیکنالوجی اور گڈ گورننس میں ریکارڈ قائم کر رہا ہے. انہوں نے کہا کہ نواز شریف کینسر ہسپتال تکمیل کے آخری مراحل میں ہے. دلی خواہش ہے کہ ہر ضلع میں دل کے امراض کا ہسپتال ہو. جب اچانک کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے یا کسی کو کوئی اور اس طرح کی ایمرجنسی کی سچویشن ہو جائے تو اس میں ایک شہر سے کسی اور شہر میں مریض کو ٹرانسپورٹ کرنا یہ بھی لوگوں کے لیے ایک قیامت سکرا سے کم نہیں ہوتا. مجھے بہت خوشی ہے کہ وہ 16 کیتھ لیبس جن کا ہم نے آغاز کیا تھا اپنے مہینوں میں، ہفتوں میں اس کو کمپلیٹ کیا ہے. اس میں ساہیوال میں کیتھ لیب جو ہے وہ فنکشنل ہو چکی ہے. مری میں پورا کارڈیک امراض کا جو ہاسپٹل ہے وہ فنکشنل ہو چکا ہے. جیلم میں بھی کیتھ لیب آپ کی فنکشنل ہو چکی ہے. پاکستان کا پہلا پبلک سیکٹر کینسر ہاسپٹل نواز شریف کینسر ہاسپٹل تکمیل کے آخری مراحل پہ ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ جنگ میں میگا ترقیاتی منصوبے شروع کیے ہیں. جنگ بہت جلد ترقی یافتہ اضلاع میں شامل ہوگا. ہم 7 لاکھ افراد کو ان کے گھر کا دروازہ کھٹکا کے ہم ان کے 60 دن کی ادویات کا سٹاک ان کے ہاتھ میں پکڑا کے آتے. 1000 کے قریب کلینکس آن ویلز گھر گھر، گلی گلی، محلے محلے جا کر کیمپس لگا کر پنجاب کے عوام کا علاج کر رہے ہیں. تقریباً 2 کروڑ لوگوں کا پنجاب میں علاج کر چکے ہیں. 2 کروڑ لوگ. گورنمنٹ آف پنجاب 100 بلین روپے کی فری دوائی آپ کو مہیا کر رہی ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے پنجاب میں ٹیلی میڈیسن سسٹم متعارف کرانے اور لاہور کے نواز شریف میڈیکل ڈسٹرکٹ کی مارچ سے تعمیر شروع کرنے کا اعلان کیا. انہوں نے کہا کہ اب غریب امیر میں تفریق نہیں ہوگی اور سب کا ایک ہی جیسا علاج ہوگا. وسیم سجاد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے لاہور کو 2 اضلاع میں تقسیم کرنے کی اصولی منظوری دے دی ہے. وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ لاہور کی تقسیم سیاسی نہیں، انتظامی ضرورت ہے. انتظامی دباؤ کم کرنے کے لیے شہر کو 2 حصوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے اور اس کی انتظامی ری اسٹرکچرنگ بسنت کے فوری بعد شروع کی جائے گی. لاہور کی تقسیم سے ڈپٹی کمشنر پولیس اور میونسپل نظام علیحدہ علیحدہ کام کرے گا. نئے انتظامی سیٹ اپ سے سروس ڈیلیوری اور گورننس بہتر بنانے کا ہدف حاصل کیا جا سکے گا. وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر متعلقہ محکموں کو فوری طور پر تیاری مکمل کرنے کے احکامات بھی جاری کر دیے گئے ہیں.
ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید ناظرین، آئندہ 24 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، اسلام آباد، پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں اکثر مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ وقفے سے بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ کوئٹہ، زیارت، چمن، پشین، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، نوشکی، ہرنائی اور یوب میں تیز بارش اور برف باری کے باعث مقامی ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق تیز بارش اور شدید برف باری کے باعث ناران، کاغان، دیر، سوات، کالام، چترال، کوہستان، مانسیرہ، ایبٹ آباد، شانگلہ، استور، ہنزہ، اسکردو، مری، گلیات، وادی نیلم، باغ، پونچھ، حویلی اور راولہ کوٹ میں بھی ٹریفک کی روانی میں خلل کا اندیشہ ہے۔ بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان کے مقامی ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ، جبکہ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ موجود ہے۔ سیاحوں کو محتاط رہنے اور غیر ضروری سفر سے اجتناب کی ہدایت کی گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ پہاڑی علاقوں میں شدید سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہا، تاہم کالام میں بارش اور برف باری ریکارڈ ہوئی۔ پنجاب اور بالائی سندھ کے چند میدانی اضلاع میں رات اور صبح کے اوقات میں دھند چھائی رہی۔ سب سے زیادہ بارش خیبر پختونخوا کالام میں 4 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ اس دوران کالام میں 2 انچ برف باری بھی ریکارڈ کی گئی۔ اور آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت لہ -10، گوپس -6، بگ روڈ، پاڑا چنار -5، کالام مالم جبہ -4، قلات اور کوئٹہ میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر پاکستان اور بھارت کی جنگ رکوانے کا تذکرہ کر دیا۔ ڈیووس میں عالمی اقتصادی فورم سے خطاب میں امریکی صدر نے کہا کہ میں نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کروائی۔ انہوں نے کہا کہ میرے دور میں 8 جنگیں رکوائی گئیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ گرین لینڈ امریکی سیکیورٹی کے لیے ضروری ہے۔ گرین لینڈ کے مسئلے پر مزید بات چیت کی ضرورت نہیں ہے۔ طاقت کا استعمال نہیں کروں گا۔ اپنے خطاب میں امریکی صدر کا کہنا تھا کہ یورپ صحیح سمت میں نہیں جا رہا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ پوری دنیا کا معاشی انجن ہے۔ چین کے نائب وزیر اعظم نے کہا ہے کہ مٹھی بھر طاقتور ممالک طاقت کی بنیاد پر برات حاصل کرنے سے گریز کریں۔ ڈیووس میں ورلڈ اکنامک فورم کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے چینی نائب وزیر اعظم نے عالمی نظام میں انصاف، مساوات اور قانون کی بالادستی پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ دنیا کو کسی بھی صورت جنگل کے قانون کی طرف واپس نہیں جانا چاہیے۔ تمام ممالک باہمی تعاون اور مکالمے کو فروغ دیں۔ کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی نے کہا ہے کہ کینیڈا آرکٹک خطے میں سلامتی اور خوشحالی کے لیے امریکہ کے ساتھ تعاون جاری رکھنا چاہتا ہے، لیکن کسی بھی امریکی ٹیرف کو مسترد کرتا ہے۔ ڈیووس میں عالمی اقتصادی فورم سے خطاب کرتے ہوئے کینیڈین وزیر اعظم نے گرین لینڈ سے متعلق امریکی موقف اور ممکنہ ٹیرف کے حوالے سے سخت موقف اختیار کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ دباؤ اور ٹیرف کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ ورلڈ اکنامک فورم سے خطاب کرتے ہوئے فرانسیسی صدر ایمینوئل میکرون نے امریکہ پر کڑی تنقید کی اور ٹرمپ پر یورپ کو کمزور کرنے کی کوششوں کا الزام لگایا۔ انہوں نے کہا کہ یورپ پر نئے ٹیرف کا لامتناہی اضافہ ناقابل قبول ہے۔ فرانسیسی صدر کا کہنا تھا کہ امریکی تجارتی معاہدے یورپی برآمدات کے لیے نقصان دہ ہیں۔ امور داخلہ کے وزیر مملکت طلال چودھری کہتے ہیں کہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے اب تک 850 لوگ ملاقات کر چکے ہیں۔ شاید ہی جیل میں کسی قیدی نے اتنی ملاقاتیں کی ہوں۔ قومی اسمبلی میں نقطہ اعتراض کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی سیاست ملک بھر سے سمٹ کر اڈیالہ جیل کے گیٹ تک محدود ہو گئی ہے۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا کہ لائف سٹاک اور پولٹری کی بیماریوں، انسداد اور کنٹرول کا اختیار صوبوں کو منتقل ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مقامی سطح پر گوشت کی طلب میں زیادہ مانگ پولٹری کی ہے۔ کراچی سانحے پر جاری بحث میں حصہ لیتے ہوئے ارکان نے کہا کہ ذمہ دار عناصر کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے بھی اقدامات اٹھائے جائیں۔ اجلاس کی کارروائی کل صبح 11 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ اور کراچی کے گل پلازا میں آتش زدگی کے باعث سرچ آپریشن چوتھے روز بھی جاری رہا۔ اطلاعات کے مطابق عمارت کے تہخانے سے انسانی اعضاء برآمد ہوئے ہیں۔ مزید جانیں گے جہانگیر علی کی رپورٹ میں۔ گل پلازا میں ہونے والے سانحے میں انسانی جانوں کے نقصان پر آج بھی فضا سوگوار ہے۔ گل پلازا میں سرچ اینڈ ریسکیو کا عمل چوتھے روز بھی جاری رہا، جبکہ ڈی سی ساؤتھ جاوید نبی کھوسو نے حکومتی ٹیم کے ہمراہ جائے وقوع کا معائنہ کیا اور امدادی کاموں کو منظم انداز میں انجام دینے کی ہدایت دی، جبکہ سرچ آپریشن کے دوران ممکنہ طور پر انسانی اعضاء کے برآمد ہونے کے حوالے سے میڈیا کو بتایا۔ سرچ آپریشن ایکٹیویٹیز جو میزنٹ فلور پہ ہو رہی ہیں، ہمیں اطلاع تھی کہ ایک کروکری کا شاپ ہے، وہاں پہ لوگوں نے آخری ٹائم پہ وہاں سے وائس میسیجز بھیجے تھے تھرو سوشل میڈیا
تو ہم نے ان سے رابطہ کر کے ان لوگوں تک رابطہ کر کے وہاں سے ہیلپ لی ہے. کچھ ان کے ریلیٹیوز تھے، انہوں نے ہمیں ہیلپ کی ہے، تو وہ ابھی ریکوری جاری ہے انشاءاللہ. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی حکام نے گل پلازا کے ساتھ قائم رمپا پلازا کو غیر محفوظ قرار دے دیا. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی جانب سے رمپا پلازا کی انتظامیہ دکان مالکان کو نوٹس جاری کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ گل پلازا میں آتش زدگی کے بعد گرنے والے ملبے سے رمپا پلازا کے ساختی ستون متاثر ہوئے ہیں. ایس بی سی اے نے تمام کمرشل بلڈنگ کے لیے نوٹس جاری کیا ہے کہ فوری طور پر فائر سیفٹی سسٹم کو لگائیں ورنہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. سید جہانگیر علی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. کشمیری حریت رہنما الطاف حسین قادری نے کہا ہے کہ یاسین ملک نے بھارتی عدالتی نظام پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے پیغام دیا ہے کہ انہیں منصفانہ سماعت کا موقع نہیں دیا جا رہا، ان کے خلاف ٹی وی ٹرائل جاری ہے. اسلام آباد میں حریت رہنماؤں رفیق ڈار اور سلیم ہارون کے ہمراہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 28 جنوری کے متوقع فیصلے پر یاسین ملک کو شدید خدشات ہیں. محمد رفیق ڈار نے کہا کہ اقوام متحدہ، ایمنسٹی انٹرنیشنل سمیت انسانی حقوق کے اداروں کو خطوط بھیجے جائیں گے تاکہ یاسین ملک کی جان بچانے کے لیے مؤثر کردار ادا کیا جا سکے. سلیم ہارون نے کہا کہ ریاست جموں کشمیر کی مکمل آزادی اور خود مختاری ہی تحریک کا آخری ہدف ہے. انہوں نے کہا کہ عالمی برادری یاسین ملک کے ساتھ منصفانہ سلوک کو یقینی بنانے اور بھارت میں کشمیریوں کے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لے. اور مقبوضہ جموں کشمیر کی سیاسی جماعتوں اور سول سوسائٹی کے گروپوں نے مساجد کی پروفائلنگ کے بارے میں رپورٹنگ کرنے پر پولیس حکام کی جانب سے صحافیوں کو طلب کیے جانے کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے میڈیا کو ڈرانے دھمکانے کی دانستہ کوشش قرار دیا ہے. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق گزشتہ چند دنوں کے دوران متعدد صحافیوں کو سری نگر کے سائبر پولیس اسٹیشن میں طلب کیا گیا ہے، جہاں ان سے مساجد کی پروفائلنگ کے بارے میں ان کی خبروں پر پوچھ گچھ کی گئی اور بعض صحافیوں کو حلف ناموں اور بانڈز پر دستخط کرنے پر مجبور کیا گیا. پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے اس اقدام پر کڑی تنقید کرتے ہوئے اسے آزادی صحافت پر حملہ قرار دیا ہے. کانگریس، نیشنل کانگریس اور کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا کے رہنماؤں نے کہا ہے کہ صحافیوں کی پولیس اسٹیشن میں طلبی اور بانڈز پر دستخط کرنے پر مجبور کرنا قابل مذمت ہے. الجزیرہ نیوز کی ایک رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ بھارتی قابض حکام جبری پروفائلنگ کے ذریعے مساجد کو نگرانی کے مراکز میں تبدیل کر رہے ہیں. رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پولیس مساجد، امام صاحبان اور مذہبی اداروں سے ان کی نظریاتی وابستگی، مالی اور ذاتی اعداد و شمار اکٹھے کر رہی ہے، جس سے علماء کرام اور عام کشمیریوں میں خوف کی لہر دوڑ گئی ہے. دوسری جانب سانحہ گاؤں قتل کے متاثرین 36 سال کا طویل عرصہ گزر جانے کے باوجود آج بھی انصاف سے مسلسل محروم ہیں. بھارتی فوجیوں نے 1990 میں آج کے دن سری نگر کے علاقے گاؤں قتل میں پرامن مظاہرین پر اندھا دھند فائرنگ کر کے 50 سے زائد شہریوں کو شہید کر دیا تھا. پرامن مظاہرین بھارتی فوجیوں کی طرف سے متعدد خواتین کی بے حرمتی کے خلاف احتجاج کر رہے تھے. کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سانحہ گاؤں قتل کے متاثرین کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کے بین الاقوامی گروپوں پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ علاقے میں قتل عام کے تمام واقعے کے متاثرین کے انصاف کو یقینی بنائیں. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری سے مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان کی سربراہی میں علماء کے وفد نے ملاقات کی. وزیر داخلہ نے ملک میں قیام امن اور استحکام کے لیے علماء کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا. علماء اکرام نے ملاقات میں اپنے مسائل سے آگاہ کیا. وزیر داخلہ نے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرواتے ہوئے داخلہ کے وزیر مملکت طلال چودھری کے سربراہی میں کمیٹی تشکیل دی، جس میں مفتی منیب الرحمان اور دیگر علماء بھی شامل ہوں گے. پارلیمانی سیکرٹری اطلاعات بیرسٹر دانیال چودھری کہتے ہیں پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکا ہے. راولپنڈی میں فرنیچر فیسٹیول کی افتتاحی تقریب کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے دانیال چودھری نے کہا کہ تاجر برادری، افواج پاکستان اور تمام سیاسی جماعتیں ملکی مفاد میں متحد ہیں. پاکستان میں چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. ہمارے افواج اور پاکستان کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ایک پیج کے اوپر ہیں. یہ پہلی دفعہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایک پیج کے اوپر ہم چیزوں کو لے کے جا رہے ہیں، آگے لے کے جا رہے ہیں، بہتری کی طرف لے کے جا رہے ہیں. آگے آنے والے ٹائم جو ہے خوشحالی کا ہے، بہتری کا ہے. ہمارے وہ جوان جو اپنی شہادتیں نوش کرتے ہیں بارڈرز کے اوپر کھڑے ہو کر پاکستان کے لیے خاطر، آپ کے لیے اپنا آج قربان کرتے ہیں ہمارے کل کے لیے، یہ تاجر، یہ لوگ سب ان کے ساتھ کھڑے ہیں.
वज़ीर आला पंजाब की सीनियर एडवाइज़र सेनेटर अनूशा रहमान से अमरीकी काउंसिल जनरल स्टेंसन सैंडर्स ने वफ़द के हमरा लाहौर में मुलाकात की और दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने के अज़्म का अदा किया। वफ़द को CBD और नवाज शरीफ IT सिटी के हवाले से ब्रीफ किया गया। सेनेटर अनूशा रहमान ने कहा कि ये मनसूबे पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर साबित होंगे। डिजिटल इकॉनमी, सैटेलाइट प्रोग्राम और डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर हमारी तरजीहात में शामिल है। वज़ीर आला बलूचिस्तान में सरफराज बुगटी से वज़ीर आज़म की इंसदाद पोलियो के बारे में फोकल पर्सन सेनेटर आयशा रज़ा फ़ारूक ने कोयटा में मुलाकात की। सेनेटर आयशा रज़ा फ़ारूक ने इंसदाद पोलियो मुहिम और रूटीन इम्यूनाइजेशन कवरेज में बेहतरी के लिए हुकूमत बलूचिस्तान की संजीदा काविशों को सराहा। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने हुकूमत बलूचिस्तान इंसदाद पोलियो मुहिम को उन्होंने कहा कि कौमी जिम्मेदारी समझते हुए पूरी संजीदगी अज़्म के साथ आगे बढ़ा रही है। इक्तिसादी उमूर से मुतालिक सेनेट की कायमा कमेटी का इजलास सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ो की ज़ेर सदारत पार्लियामेंट हाउस में हुआ। कमेटी ने FBR रिपोर्ट पर गौर किया जिसमें सिंध सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट के तहत सोलर होम सिस्टम किट्स की दरामद में बेज़ाब्तियों की निशानदही की गई। कमेटी को बताया गया कि नायब ने भी इस मामले का नोटिस ले लिया है और केस की तहकीकात जारी हैं। खबरें और भी हैं लेकिन इस ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहिए। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया, इस्लाम की तारीख उलुल अज़मी, हौसले और मुस्तकिल मिजाजी की मिसालों से भरी पड़ी है। बस मुश्किलों, रुकावटों और मुसीबतों के बावजूद आगे बढ़ते जाओ। नाज़रीन, खेल में खुशामदीद। मैं हूं समी इकबाल। सबसे पहले आपको बताएं कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का कहना है कि T20 वर्ल्ड कप के शेड्यूल में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी और बांग्लादेश के मैचेस भारत में ही शेड्यूल रहेंगे। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के भारत में मैचेस खेलने के इनकार के हवाले से इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बोर्ड मीटिंग वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए हुई। इजलास में फैसला हुआ है कि T20 वर्ल्ड कप के शेड्यूल में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। ICC के मुताबिक ये फैसला सिक्योरिटी के तमाम जायज़ों पर गौर करने के बाद किया गया। ICC का कहना है कि टूर्नामेंट के आगाज में बहुत कम वक्त रह गया है, ऐसी सूरत हाल में शेड्यूल में तब्दीली मुमकिन नहीं। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड अब अपनी हुकूमत से मुशावरत के बाद ICC को फैसले से आगाह करेगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर बांग्लादेश की टीम T20 वर्ल्ड कप में शिरकत से इनकार करती है तो ग्रुप C में स्कॉटलैंड के शामिल किए जाने के इम्कानात रोशन हैं। भारत के मारूफ स्पोर्ट्स सहाफ़ी विक्रांत गुप्ता ने कहा है कि पहली बार पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को मोहसिन नकवी जैसा मजबूत चेयरमैन मिला है। एक शो में बात करते हुए विक्रांत गुप्ता ने कहा कि PCB के पास ऐसा शख्स मौजूद है जो कहता है कि आओ आंख में आंख डाल के लड़ते हैं। आई थिंक मोहसिन नकवी ने आके पहली बार PCB से कोई ऐसा आया होगा, ये आई हैव टू गिव इट टू हिम, जिसने आके कहा आंख में आंख डाल के लड़ लेते हैं जी। पाकिस्तान सुपर लीग की टीम सियालकोट का नाम सियालकोट स्टालियंस होगा। फ्रेंचाइज के मालिक कामिल खान ने सोशल मीडिया पर टीम का नाम और वीडियो शेयर की। PSL के 11वें एडिशन का आगाज 26 मार्च से होगा।
हॉबार्ट हरिकेन्स की टीम बिग बैश लीग के चैलेंजर मैच में पहुंच गई, जबकि मेलबर्न स्टार्स इवेंट से बाहर हो गई। हॉबार्ट में खेले गए नॉकआउट मैच में हॉबार्ट हरिकेन्स ने मेलबर्न स्टार्स को 3 रन से हरा दिया। बारिश के बायस मैच 10-10 ओवर्स तक महदूद किया गया था। हॉबार्ट हरिकेन्स ने पहले बैटिंग करते हुए 10 ओवर्स में 5 विकेटों के नुकसान पर 114 रन बनाए। बो वेबस्टर ने 26 गेंदों पर 47 रन की इनिंग्स खेली। उन्होंने 3 छक्के और 3 चौके लगाए। निखिल चौधरी ने 24 रन की इनिंग्स खेली। मेलबर्न स्टार्स की जानिब से हारिस रऊफ ने 2 ओवर्स में 27 रन देकर 2 खिलाड़ियों को आउट किया। डीएलएस मेथड के तहत मेलबर्न स्टार्स को 7 ओवर्स में 85 रन का हदफ मिला, तहम वो 7 ओवर्स में 4 विकेटों के नुकसान पर 81 रन बना सकी। जो क्लार्क ने 17 गेंदों पर 31 रन की इनिंग्स खेली। आखिर में हिल्टन कार्टराइट ने 4 गेंदों पर नॉकआउट 15 रन स्कोर किए, लेकिन वो टीम को कामयाबी से हमकिनार ना कर सके। हॉबार्ट हरिकेन्स के रॉली मेरिडिथ ने 2 खिलाड़ियों को पेविलियन की राह दिखाई। जुमे को चैलेंजर मैच में सिडनी सिक्सर्स का मुकाबला हॉबार्ट हरिकेन्स से होगा। फातेह टीम इतवार को फाइनल में पर्थ स्कॉचर्स के मद्दे मुकाबिल होगी। बिग बैश लीग पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाई जा रही है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नेशनल इंटर क्लब हॉकी चैंपियनशिप का मुजफ्फराबाद में आगाज हो गया। चैंपियनशिप 28 जनवरी तक जारी रहेगी। इवेंट के पहले रोज मुख्तलिफ टीमों के मैचेस हुए। इफ्तिताही तकरीब में सेक्टर कमांडर ISPR और आज़ाद कश्मीर के मुशीर अहमद सगीर चुगताई ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। खिलाड़ियों ने चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ नेशनल इंटर क्लब हॉकी चैंपियनशिप के मुजफ्फराबाद में इनेकाद पर पाक फौज का शुक्रिया अदा किया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नेशनल हॉकी क्लब टूर्नामेंट, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान आर्मी की तरफ से जो इनेकाद किया गया ये टूर्नामेंट है, ये स्पोर्ट्स को फरोग देने के लिए एक इंतहाई अहम कदम है। हमारी आर्मी का जो हमारे पे बहुत एहसान है, इन्होंने कश्मीर में जो है इस हॉकी का दोबारा से इसको जिंदा करने की कोशिश की है। आर्मी के बेहद मशकूर हैं कि उन्होंने हॉकी की चैंपियनशिप यहाँ पे करवाई और इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में आज़ाद कश्मीर मुजफ्फराबाद से भी पाकिस्तान टीम के लिए एक अच्छा टैलेंट निकलेगा। पाकिस्तान ने पहली बार एशियन शॉटगन में गोल्ड मेडल जीत लिया। पाकिस्तान के फरुख नदीम ने चैंपियनशिप के ट्रैप इवेंट में गोल्ड मेडल जीतकर नया रिकॉर्ड कायम किया। दोहा में एशियन शॉटगन चैंपियनशिप में पाकिस्तानी शूटर फरुख नदीम ने इनफिरादी ट्रैप मुकाबलों में सोने का तमगा अपने नाम किया। फरुख नदीम ने क्वालिफाइंग राउंड में 125 में से 119 और फाइनल में 30 में से 27 स्कोर किए। पाकिस्तान शूटिंग फेडरेशन के मुताबिक एशियन शॉटगन चैंपियनशिप नए फॉर्मेट के तहत हो रही है, इस वजह से ये नया आलमी रिकॉर्ड कहलाएगा। प्रेसिडेंट ट्रॉफी ग्रेड 1 के 19वें मैच के पहले रोज पीटीवी ने पहली इनिंग्स में 6 विकेटों के नुकसान पर 348 रन स्कोर कर लिए। कराची में पीटीवी ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया। कप्तान शामिल हुसैन ने सेंचुरी स्कोर की और 111 रन बनाकर आउट हुए। वकार हुसैन ने 69, मोहम्मद ताहा ने 82 और मोहम्मद हसन ने 47 रन स्कोर किए। KRL की जानिब से मोहम्मद हमजा ने 3 विकेटें हासिल की। आकिब लियाकत ने 2 और अरशद इकबाल ने 1 खिलाड़ी को आउट किया। यूरो वाटर पोलो में क्रोएशिया ने तुर्की के खिलाफ 9 के मुकाबले में 22 पॉइंट से कामयाबी समेटी। दोनों टीमों के दरमियान दिलचस्प मुकाबला देखने को मिला। बलगराद सर्बिया में खेले गए मैच में दोनों मुल्कों के तैराकों ने शानदार जिस्मानी फिटनेस, तेज रफ्तार, हिकमत अमली और आला तकनीकी महारत का मुजाहरा किया। तुर्की की टीम ने मुनज़्ज़म दिफा और तेज जवाबी हमलों के जरिए दबाव बरकरार रखने की कोशिश की, जबकि क्रोएशिया के खिलाड़ियों ने अपने रवायती जारहाना अंदाज और तजर्बे का भरपूर फायदा उठाया। तमाशाइयों की बड़ी तादाद मुकाबले से लुत्फानंदोज हुई। मैच के दौरान रेफरीज के फैसले, फाउल्स और पावर प्ले लम्हात खेल का अहम हिस्सा रहे। और एक ब्रेक लेते हैं, जिसके बाद हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।